بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سب نبيا فاقتلوه. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. من المحترم عز البر جميع علماء الإسلام يا قابلين، عالمي مجلس صاحب ختم نبوت يا قابلين، اور تمام بھائیو مسلمان ساتھی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج پھر ہم اپنے نبی کے عزت کے لیے، اپنے نبی کے ناموس کی حفاظت کے لیے جمع ہے. گستاخ چاہے پاکستان کا ہو، گستاخ چاہے ہندوستان کا ہو، گستاخ چاہے مسلمان ہو، اور گستاخ کافر ہو، شریعت کا فیصلہ اجل ہے. نبی کی عزت ہوگی، ہماری عزت ہوگی، نبی کی بے عزتی ہوگی، نبی کی گستاخی ہوگی. ہم قطعاً برداشت نہیں کر سکتے. ہم مال بھی جان بھی سب کچھ قربان کریں گے، لیکن نبی کے ناموس پر آنکھ نہیں آنے دیں گے. آپ سب تیار ہیں ماشاء اللہ. اب قائدین جو فیصلہ کرے گا انشاءاللہ ہم کہیں گے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.